वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। बात करते हैं जी 2021 की विंटर ट्रेंड्स के बारे में, क्योंकि ये तकरीबात का भी वक्त है, शादी सीजन भी है और बहुत सारे लोग विंटर शॉपिंग के लिए निकले हुए हैं। तो विंटर शॉपिंग में क्या आपके पास ऑप्शंस मौजूद हैं, और खास तौर पे अगर आपका लिमिटेड बजट हो। कराची जैसे शहर में तो वैसे ही आपको पता है सर्दियां बहुत कम आती हैं। लोग कहते हैं एक अच्छी सी गर्म शॉल ले ली, एक कार्डिगन ले लिया, जिसमें उमूमन लोगों की चॉइस होती है न्यूट्रल कलर्स की, ग्रेज की, ब्लैक्स की, और वो समझते हैं कि पूरा सीजन आराम से इसमें गुजार लेंगे। लेकिन अगर आपने फैशन कलर्स लेने हों, क्या वो एसेंशियल्स हैं जो आपकी विंटर वार्डरोब में होने चाहिए। आज हमारे साथ मौजूद हैं सना नूर, जो हमें दोनों कंटेम्प्रेरी विंटर कलेक्शंस के बारे में बताएंगी, चाहे वो वेस्टर्न हो, ईस्टर्न हो, फ्यूजन आप उनको कैसे कर सकते हैं। सो वील हैव अ लॉट ऑफ क्वेश्चंस फॉर हर। अस्सलाम वालेकुम सना, थैंक यू सो मच फॉर मेकिंग टाइम फॉर अस दिस मॉर्निंग। वालेकुम सलाम। सना, सबसे पहले मुझे बताइए कि जो ईस्टर्न वेयर है, खास तौर पे जब हम शादी ब्याह की तकरीबात में आजकल शिरकत कर रहे हैं और शदीद ठंड है, तो आप क्या कहेंगी। लोगों को ऐसा लगता है कि भाई खवातीन को खुसूसन के फैशन पे कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है। अगर हम जर्क बरक एम्ब्रॉयडरी वाले कपड़े पहन रहे हैं, उस पर अगर स्वेटर पहनेंगे तो सारा स्टाइल खराब हो जाएगा। तो आप उनको क्या मशवरा देंगी। जी बिल्कुल ऐसा ही है। अभी जैसे कि हमारा अचानक से जो सीजन चेंज हुआ, जिसके अंदर हम लोग सर्दी की तरफ आ गए हैं, तो लोगों का यही होता है खास तौर पे हमारे पास आते हुए कि हम हैवी चीजें भी पहनना चाहते हैं। हाँ। हमारा जो एक लेवल है वो भी दिखना चाहिए, लोगों को पता चले कि हाँ यार हम लोग अपने घर की शादी को अटेंड कर रहे हैं। तो इस हालात में रहते हुए जो हम लोग सबसे ज्यादा लोगों को रेकमेंड करते हैं वो ये कहते हैं कि अगर हम लोग फॉर एग्जांपल कोई भी प्लेन जोड़ा ले लेते हैं, जिसके अंदर हम लोगों ने लॉन्ग शर्ट्स ले ली, शॉर्ट शर्ट्स ले ली, हम लोगों ने काफ्तान ले ली है, कुछ भी हम लोग जो भी XYZ डिजाइन करना चाह रहे हैं, तो उसके साथ हम लोग वेलवेट की शॉल्स को बहुत ज्यादा लोगों को रेकमेंड कर रहे होते हैं। बिकॉज ये वेलवेट एक ऐसी चीज है जो हमारी सर्दी के साथ साथ जो है वो हमारे ग्लैमर को बहुत ज्यादा एनहांस कर देता है। सुपर, दैट्स अ ब्रिलियंट आइडिया। अच्छा, मैंने ये देखा है कि एम्ब्रॉयडर्ड पूरी वेलवेट की शलवार कमीज भी बनी हुई है, आप उसको रेकमेंड करोगे खवातीन के लिए। जी बिल्कुल। देखिए हमारे पास जो है वो बहुत ज्यादा वेरिएशंस हैं। आप वेलवेट के ऊपर जो है वो इतनी सारी कटलाइंस के साथ चीजों को दिखा सकते हो कि अगर आप शॉल ना भी लो तो आप वेलवेट के साथ ही है शॉर्ट शर्ट ले सकते हो, लॉन्ग शर्ट ले सकते हो, अगेन आप काफ्तान पहन सकते हो। आप नॉर्मल बेसिक अगर आप कतान की शर्ट पहन रहे हो तो आप उसके ऊपर वेलवेट का श्रग ले सकते हो। तो इतनी सारी वेरिएशंस आ जाती हैं हमारे पास फैब्रिक के साथ कि हम उन चीजों को लेकर अपने कोई भी ओकेजन को बहुत ग्रेसफुली ले के चल सकते हैं। अच्छा, ये बताइए कि जो काफ्तान स्टाइल के और जिस तरह आपने भी कहा कि श्रग स्टाइल के जो आजकल शॉल्स चली हुई हैं, जिसमें आप देखते हैं कि खूबसूरत से ब्रोचेस भी हैं, थोड़ी सी एम्ब्रॉयडरी हुई भी है, क्या आप इसको रेकमेंड करोगी लोगों को शादी ब्याह के मामलात में, और खुसूसन जो थोड़ी बड़ी उम्र की खवातीन हैं, जो सीनियर सिटीजन्स हैं, उनके लिए आपकी क्या रिकमेंडेशन होगी। देखिए हमारे पास जो है वो ज्यादातर, अब अगर देखा जाए तो फैशन के अंदर हमारे पास हर बंदी और हर बंदा जो है वो ट्रेंड किया जा रहा होता है। हमारे पास ऐसी बहुत सी खवातीन आ रही होती है जो कहती हैं कि मेरी बेटी की शादी है लेकिन मेरी उम्र ऐसी नहीं है कि मैं हर तरह का फैशन कैरी कर सकूं। तो हम उनको रेकमेंड करते हैं कि आप बिल्कुल बेसिक जोड़ा लो, यानी कि बिल्कुल प्लेन जोड़ा लिया आपने, चाहे वो एंकल लेंथ हो गया, नी लेंथ हो गया या फ्लोर लेंथ हो गया। देन इसके बाद हम उनको बहुत ही क्लासी सा जो है वो वेलवेट का एक शॉल डिजाइन कर देते हैं, जिसके अंदर हम लोग एम्बेलिशमेंट्स के साथ साथ जो है वो हैंड एम्ब्रॉयडरी बहुत ज्यादा देते हैं। उससे ये होता है कि उनका कोई भी अगर ओकेजन है तो वो इतना परफेक्ट हो जाता है कि उनको ये भी फील नहीं होता कि हाँ यार मैंने अपनी बेटी की शादी के अंदर हैवी जोड़ा नहीं पहना, और साथ ही साथ जो है वो जो हमारा सर्दी का जो सीजन है वो बहुत परफेक्टली आप उसको कैरी कर लेते हो। अच्छा सना, जब हम इतने महंगे तकरीबात के लिए कपड़े बनाते हैं, डिजाइनर वेयर होती है, तो हमारी कोशिश होती है कि वी शुड गेट आवर रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। अब अगर आपने पिछले 2 सालों में या 3 साल पुराना कोई डिजाइनर वेयर आपका जोड़ा था, और यकीनन अब ट्रेंड्स चेंज हो रहे हैं, फैशन चेंज हो रहे हैं, लोग इन ट्रेंडिंग भी रहना चाहते हैं, लेकिन वो जो पुराना जोड़ा है जिसको शायद 1 या 2 दफा पहना है उसको रीयूज भी करना चाहते हैं। बिल्कुल। तो सबसे पहले तो मुझे बताइए कि 2-3 सालों में फैशंस किस तरह चेंज हुए हैं, और हम उसको किस तरह उसका ध्यान रखें ताकि अगर हम कोई पुरानी चीज पहन भी रहे हैं तो हम आउट ऑफ फैशन ना लगें। बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है। देखिए हमारे पास जो है फॉर एग्जांपल अगर आप मेरे पास आते हो या XYZ किसी भी डिजाइनर के पास जाते हो तो आप एक अमाउंट उसको पे करते हो, और जाहिर सी बात है कि आजकल के जमाने में पैसा निकालना सबके लिए बहुत मुश्किल हो गया है, चाहे वो बहुत पैसे वाला हो चाहे वो गरीब तबके से हो, लेकिन पैसा सबके लिए बहुत वैल्यू रखता है।
تو جب آپ کے پاس اگر پچھلے 2-3 سال پہلے کی کوئی چیز ہے جس کے اوپر آپ ایک پیسہ لگا چکے ہو تو آپ چاہو گے کہ اب اس سال بھی میں اسی کو یوٹیلائز کروں. تو اگر آپ نے ایک ہیوی جوڑا پہنا ہوا ہے جس کے اندر آپ نے ویلویٹ کا ڈریس لیا, جس کے اوپر آپ نے پینٹس کے اوپر بھی امبرائڈری لے لی, شرٹ کے اوپر بھی امبرائڈری لے لی, تو آپ یہ کر سکتے ہو کہ آپ اس کے کلر کو بریک کر دو گے. یعنی کہ اگر آپ اس کی پینٹس لی ہوئی ہے آپ نے جس کے اجار کے اوپر اگر فار ایگزامپل ورک ہے تو آپ اس کے ساتھ اگر آپ نے پیکاک بلو کلر کی پینٹس لی ہوئی ہے تو آپ اس کے اوپر بالکل بیسک شرٹ کے اوپر آ جاؤ گے جس سے آپ کلر بریک کر دو گے. کلر بریک کرنے سے یہ ہوگا کہ اگر 2 سال پہلے کا وہ جوڑا ہے اور لوگوں نے آپ کو دیکھا ہوا ہے تو جب آپ کی فرسٹ اپیئرنس ہوتی ہے نا تو لوگ اس کو فوری نہیں پہچان پاتے, اس کو کلک نہیں کر پاتے کہ یار یہ کیا وہی جوڑا ہے جو میں نے 2 سال پہلے اس کو پہنا ہوا دیکھا تھا. لوگوں کو تھوڑی دیر کے لیے سوچنے کے لیے چھوڑ دو کہ آیا آپ نے کیا ہے اس کے ساتھ. جب آپ کلر بریک کر دو گے تو چیزیں آٹومیٹیکلی چینج ہو جائیں. سو واٹ یو آر ریکمینڈنگ از کہ ہم اپنا جو بھی اگر 3 پیس جوڑا ہے 2 پیس جوڑا ہے ہم ہر پیس کو ایز سیپریٹ امیجن کریں اور اس کے ساتھ کسی چیز کو ملانے کی کوشش کریں. ایکسیسریز ہم چینج کر سکتے ہیں, ہیئر اسٹائل اور میک اپ بھی ہم چینج کر سکتے ہیں. مجھے بتائیے کہ 2021 کے ٹرینڈنگ کلرز کیا ہیں؟ اگر مجھے کسی شادی کی تقریب میں جانا ہے تو آپ کس کلر پیلٹ کو ایڈوائز کریں گے لوگوں کے لیے؟ بہت اچھا سوال ہے, بہت اچھا سوال ہے. بیسیکلی ابھی جو خاص طور پہ جو سیزن ہے نا یہ ہمارے لیے ایک پلس پوائنٹ ہے بیکاز اس کے اندر ہم وہ کلرز لے کے چل رہے ہوتے ہیں جو لوگوں کے اندر بہت زیادہ مطلب ایک کلاس آ جاتا ہے. خاص طور پہ پیکاک بلو ہے, مرجنٹا ہے, آپ کا بلیک ٹاپ کا ایور گرین ہے. آپ کسی بھی سیزن کے اندر اگر اس کو پہن لو تو آپ کو خود کو فیل ہوتا ہے کہ ہاں یار سم تھنگ از ریئلی ڈفرنٹ. ہر دفعہ پہننے کے بعد آپ اپنے آپ کو ڈفرنٹ فیل کرتے ہو. پیکاک بلو, باٹل گرین, بلیک, ٹرکوائز کے جتنے بھی شیڈز ہیں وہ, مرون, روبی ریڈ, یہ وہ سارے کلرز ہیں جو آپ کی وارڈروب میں ہوں تو آپ کو مطلب فیل ہوتا ہے کہ ہم ایک گلیمر کو دیکھ رہے ہیں اور آپ انجوائے کرتے ہو اس سیزن کو. بالکل. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ اگر نیلا جوڑا, ویسے تو آپ نے بالکل صحیح کہا, یہ پیلٹ مجھے بھی بہت پسند ہے, دا ایمرلڈ گرینز, دا ٹرکوائز بلوز, لیکن یہ میک اپ کے لیے بہت ٹرکی ہوتے ہیں. سو وائل یو ہے مجھے یہ بھی بتائیے کہ آپ کے لیے کچھ سوال بھی آئے تھے کہ کیا اسموکی آئیز اب آؤٹ آف فیشن ہو چکی ہیں, اور خاص طور پہ جب آپ اتنا گلیمرس اگر کچھ بلو گرین پہن رہے ہیں اس کے اوپر ڈل گولڈ کی یا کچھ شمر کا کام بھی ہوا ہے تو اس کے اوپر میک اپ کیسا کریں؟ دیکھیں جب ہم لوگ کوئی فیشن کو یا کوئی ٹرینڈ کو لے کے چل رہے ہوتے ہیں نا تو ہمارے یہاں سب سے زیادہ جو ایک مس کانسیپٹ ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ اگر فار ایگزامپل میں نے پیکاک بلو کلر کا ڈریس پہنا ہوا ہے تو اس کے اوپر اسموکی آئیز ہونی چاہیے بیکاز اگر شرٹ میں کلر آ رہا ہے تو ہمیں آئیز پہ وہ کلر دکھانا ہے. یہ بالکل مس کانسیپٹ ہے. جتنا آپ ڈریس کے ساتھ کلرز کے ساتھ کھیلو گے اتنا ہی آپ کو اپنے میک اپ کے اندر جو ہے وہ لیول کو ڈاؤن رکھنا پڑتا ہے بیکاز آپ کا فیس اور آپ کا آؤٹ فٹ دونوں آپ سیم نہیں دکھا سکتے ہو. آپ کو کہیں نہ کہیں جو ہے وہ نیوڈ کلرز دینے پڑتے ہیں. تو جب آپ ڈارکر ٹونز پہ ہوتے ہو تو بہت بہترین ہوتا ہے, خاص طور پہ اس سیزن کے اندر تو بہت ہی بہترین ہے کہ آپ بیسک ٹون پہ جاؤ, آپ 1 ٹون پہ جاؤ. اگر آپ کو بہت زیادہ شوق ہے کہ نہیں یار مجھے کچھ تھوڑا سا شمر چاہیے تو آپ شمر کے اندر بھی 1 ٹون یوز کر سکتے ہو. سو لیٹ یور ڈریس ڈو دا ٹاکنگ. اگر آپ کا جوڑا بہت بھرا ہوا ہے, اس پہ بہت کام ہوا ہوا ہے, شوق اور گلیمرس رنگ ہیں اس کے, تو پھر آپ کا میک اپ تھوڑا سا نیوڈ شیڈز کی طرف جانا چاہیے. اچھا ایک آخری سوال کرنا چاہوں گی ثنا, مجھے یہ بتائیں کہ جو لوگ لمیٹڈ بجٹ کے ساتھ کچھ ونٹر ویئر خریدنا چاہتے ہیں, جیسے میں نے پہلے کہا ایک سویٹر, ایک جیکٹ یا ایک آدھ شال لے رہے ہیں, تو کون سے کلرز آپ ان کو ریکمینڈ کرو گی جو کہ ایک کیپسول ونٹر وارڈروب بن جائے ان اے سٹی لائک کراچی اور اس کو آپ مختلف طریقوں سے پھر پہن سکو؟ بالکل. اچھا دیکھیں آپ کے پاس وارڈروب میں صرف 4 کلرز اگر ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ آپ اپنی پوری وارڈروب کو کور کر سکتے ہو, جس کے اندر آپ کے پاس باٹل گرین, بلیک, پیکاک بلو. اگین پیکاک بلو میں آپ کو اس لیے بہت زیادہ کہہ رہی ہوں بیکاز پیکاک بلو وہ کلر ہے جو آپ کے ہر کلر کو جو ہے وہ کمپلیمنٹ کرتا ہے. پیکاک بلو کے ساتھ آپ وائٹ کے ٹونز لے سکتے ہو, آپ بیج کے ٹونز لے سکتے ہو, آپ بلیک کے ٹونز لے سکتے ہو, آپ ملٹی ٹونز لے سکتے ہو. اسی طرح سے بلیک کے ساتھ آپ یہ سارے کلرز لے کے چل سکتے ہو, اور آپ کے پاس ایک بیج یا وائٹ کا کلر ہو. تو آئی تھنک یہ 3-4 کلر پیلٹس ایسے ہیں جو آپ ساری وارڈروب کے ساتھ بہت ایزیلی کیری کر سکتے ہو. سو آپ کے کمپلیکشن سے میچ کرتا ہوا یا اس کو کمپلیمنٹ کرتا ہوا, یعنی جو چیز آپ کے کمپلیکشن کو, آپ کی پرسنالٹی کو, آپ کی فزیک کو زیادہ کمپلیمنٹ کرے, اس کا ایک بلو یا ایک گرین, اور اس کے علاوہ بلیک تو آل ٹائم فیوریٹ ہے ہمارا, اور ایک آپ نے کہا کہ کوئی پیسٹل نوڈ یا وائٹ شیڈ آپ کے پاس ہونا چاہیے. یہ 4 چیزیں اگر آپ کے پاس ہوں, بے شک اس کا شال کا پیس ہو آپ کے پاس, آپ کا سویٹر ہو, یا آپ کا کوئی کارڈیگن ہے, کوئی کوٹ ہے, یہ آپ کے پورے ونٹرز کو آرام سے نکال دے گا. تھینک یو سو مچ ثنا فار بینگ ہیئر, اینڈ دیز ور ونڈرفل ٹپس. آئی ہوپ دیٹ ایوری بڈی ول ایکچولی پے ہیڈ ٹو دیٹ.
کیونکہ ہمارے یہاں بھی سردی کی شاپنگ آپ اس وقت کر رہے ہیں, جنوری تک سیلز بھی لگ جائیں گی. کوئی خاص چیز اگر بہت پسند ہے تو سیل کا بھی انتظار کر لیجئے. اسی کے ساتھ ہم بڑھتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کی طرف. ویل بی رائٹ بیک.